अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ आपका मेज़बान खालिद जमील और आप देख रहे हैं मेरा फ़ेसबुक और यूट्यूब चैनल। 3 अहम डेवलपमेंट हैं आज की जिन पे हम बातचीत करेंगे। एक इस्लामाबाद में आज बड़े बावसूख ज़राए से ये कहा जा रहा है कि लंदन प्लान ऑलमोस्ट नाकाम हुआ है और अब कुछ नए ऑप्शंस के ऊपर काम शुरू कर दिया गया और इस सिलसिले में तमाम जो मुतल्लिका स्टेक होल्डर्स हैं उनको कुछ टास्क दिए गए हैं। तो इस हवाले से कुछ डिटेल आपसे शेयर करेंगे और दूसरा एक अहम मामला पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो इंतखाबी निशान है, ये कहा जा रहा है कि उसकी वापसी का दरवाज़ा एक खुला है। अब ये देखना है कि उस दरवाज़े को, उस खुले दरवाज़े को पाकिस्तान तहरीक इंसाफ किस तरह से और कितनी जल्दी में उसको इस्तेमाल करती है और उससे क्या फ़ायदा उठा सकती है या नहीं उठा सकती। और फिर तीसरा एक और बड़ा अहम मामला 8 फरवरी इलेक्शन से ही जुड़ा हुआ है और ये कहा जा रहा है कि 8 फरवरी को एक बहुत बड़ा सरप्राइज़ जो है कि वो उन तमाम कुव्वतों को मिलेगा जो इस वक्त पाकिस्तान में पिछले कुछ 1.5-2 साल से एक ख़ास किस्म का बयानिया बना रहे हैं और एक ख़ास किस्म का निज़ाम आगे लेके चलना चाह रहे हैं। तो वो सरप्राइज़ क्या हो सकता है उस पे हम बात करेंगे। सबसे पहले अहम बात जो है कि वो लंदन प्लान और नए ऑप्शन के हवाले से। इसमें तो कोई शक नहीं अब रहा कि लंदन प्लान जो है कि वो तमाम का तमाम मियाँ नवाज शरीफ साहब की वापसी, उनके मुकदमात का ख़ात्मा, उनको जेल नहीं जाने देना, उनको तमाम मुकदमा से बाइज़्ज़त बरी करना है। फिर उनके मुखालिफ को जेल में ही रखना है, इलेक्शन तक उसको बाहर नहीं आने देना। फिर नवाज शरीफ साहब के लिए मुखालिफ की जमात को तोड़ना, उसको मुख्तलिफ हिस्सों में बिखेरना, उसके लोगों को जो तगड़े उम्मीदवार हैं उनको कागजात नामजदगी जमा ना करवाने देना। ये सारी चीज़ें जो है कि एक-एक करके सारी पूरी हुई हैं। लेकिन एक आखिरी चीज़ जो है कि वो उस लंदन प्लान के अंदर मिसिंग थी, जो अब जाकर जो है कि वो गले की हड्डी बनी हुई है तमाम लंदन प्लान के जो जितने स्टेक होल्डर्स हैं उनके। और वो जो मिसिंग एलिमेंट है वो ये था कि लंदन प्लान में सारी चीज़ें तो तैयार कर ली गई थी, लेकिन अवाम को किस तरह से कायल करेंगे कि वो मियाँ नवाज शरीफ साहब ही को वोट दें और उनको अगला वज़ीर आज़म बनाएँ। ये जो है कि वो कड़ी जो है नहीं बन पा रही और अभी तक जो है कि अवाम उस तरफ नहीं आ रहे, जिसकी वजह से काफ़ी सुबकी का सामना करना पड़ रहा है। पीएमएलएन की जो मकामी यहाँ लीडरशिप है जो बहुत ज़्यादा इंसिस्ट करती थी मियाँ नवाज शरीफ साहब को जी कि आप वापस वतन आएंगे, तो उसके बाद जो है कि एक अवाम का समंदर उमड़ आएगा और फिर आप ही मसीहा होंगे। अब मियाँ साहब उनको भी आड़े हाथों ले रहे हैं और ये उनसे भी ये चीज़ें पूछी जा रही हैं कि जनाब हमें तो आपने बुला लिया, लेकिन आप बताएं कि वो अवामी समंदर कहाँ पर हैं जिनके लिए मुझे बुलाया गया था। ननकाना साहब के अंदर मानसेरा में रीज़नेबल जो है कि एक जलसे किए पीएमएलएन ने। लाहौर में 21 अक्टूबर का जलसा भी उनका एक रीज़नेबल जलसा था। लेकिन ये कुछ पॉकेट्स हैं, क्योंकि अभी कुछ दिन पहले आपको नून लीग से ही वाबस्ता बड़े सीनियर जो लोग हैं जो अब कॉलम लिख रहे हैं या इस चीज़ की बात कर रहे हैं जी कि हिकमत अमली शायद जो है कि वो एस्टैब्लिशमेंट की जो है कि वो बदल रही है। अभी मियाँ नवाज शरीफ साहब के बारे में जो उन्होंने असेसमेंट उनके अपने हामी जो कॉलमिस्ट या सीनियर जर्नलिस्ट हैं उनका ख्याल है जी कि कुछ 70 से 80 नशिस्तें मियाँ साहब जो है पूरे मुल्क से नेशनल असम्बली की जीत सकेंगे। लेकिन हमें जिन हुकूमती ज़राए ने बहुत सी चीज़ों से आगाह किया है, उनका ये ख्याल है कि 70 से 80 नशिस्तें जो हैं कि ये पीपल्स पार्टी और पीएमएलएन मिलकर जो है कि 80 के करीब सीटें ले सकती हैं। अगर आप पोलिंग डे के ऊपर बड़े वसी पैमाने के ऊपर अगर आप धांधली करते हैं, मुखालिफ के वोटर्स को निकलने नहीं देते या उनके ऊपर हमले करते हैं या उनके पोलिंग एजेंट नहीं बैठने देते, तो अगर इतनी खुल्लम खुल्ला अगर आपने वायलेशन की तो उससे और बड़े मसाइल पैदा होंगे। लेकिन उस सूरत के अंदर तो शायद आप जो है कि 80 से ज़्यादा नशिस्तें ये दोनों जमातें निकाल सकें। लेकिन अगर फेयर एक किस्म की पोलिंग हुई और वोटर टर्नओवर भी जो तवक्को किया जा रहा है कि 70% या इससे ज़्यादा हो सकता है, तो उस सूरत में फिर जो है कि इन दोनों जमातों को 80 सीटें लेना भी बड़ा मुश्किल हो जाएगा। तो ऐसी सूरत हाल में अभी जो दूसरे ऑप्शंस के ऊपर जो बात की जा रही है उसमें अलीम खान और जहांगीर खान तरीन को जो है थपकी दी गई है। और ये आपको याद होगा 93 के अंदर मियाँ मंजूर भट्टू पंजाब के अंदर जो है पाकिस्तान मुस्लिम लीग जुनेजो ग्रुप और फिर बाद में भट्टू साहब ने अपनी जिना लीग भी बनाई थी, पाकिस्तान मुस्लिम लीग
جناح گروپ اس کو کہا گیا تھا. تو اس وقت ان کی کوئی غالباً 16 کے قریب صوبائی اسمبلی کی نشستیں تھیں اور کچھ پیپلز پارٹی کی سپورٹ لی گئی تھی, جو اقلیتی ممبرز ہیں ان کی لی گئی تھی, نان مسلمز کی, اور کچھ انڈیپینڈنٹ تھے. تو وہ کچھ عرصے تک جو ہے کہ بھٹو صاحب نے جو ہے کہ وہ پنجاب کے وزیر اعلیٰ رہے تھے. یہ اکتوبر 93 سے ستمبر 95 تک, اور پھر نقی صاحب اس کے بعد آئے, اور پھر کوئی 1 مہینہ نومبر میں 96 میں کوئی 6 نومبر سے غالباً 16 نومبر تک, 3 نومبر سے 16 نومبر تک جو ہے کہ بھٹو صاحب دوبارہ جو ہے کہ چیف منسٹر بنے تھے. لیکن یہ کھینچتانی رہی تھی, پھر اس کے بعد اسمبلی جو ہے کہ وہ تحلیل کر دی گئی تھی. تو یہ ایک فارمولہ جو ہے کہ اس وقت یہ سوچا جا رہا ہے کہ اگر آئی پی پی کچھ نشستیں نکال لیتی ہے, اور پھر جیسے ہم نے گزشتہ اپنے ویلاگ کے اندر کہا تھا کہ آزاد امیدوار چاہے وہ پی ٹی آئی کے جتنے بھی جیت جائیں, ان کو منعرف کروایا جائے گا, ان کو ایک الگ گروپ بنوانے کی کوشش کی جائے گی. ابھی اکبر ایس بابر کو دوبارہ جو ہے کہ پیچھے سے دھمکی دی گئی ہے. انہوں نے بھی اسلام آباد کے اندر جو ہے کہ اپنی پاکستان تحریک انصاف کی جو ہے تجدید عہد کا جو ہے کہ وہ ایک معاملہ اٹھایا ہے, اور وہ شاید ایک نئی اسٹریٹجی بنا رہے ہیں. تو اس طرح سے یہ کوششیں کی جا رہی ہیں کہ کسی کے پاس اکثریت نہ ہو, اور پھر ایک ایسا گروپ جو جیسے ابھی ریسنٹلی پرویز الہی صاحب جو ہے کہ کاف لیگ پنجاب کے اندر اتنا ان کے پاس ریزنیبل نمبر تھا کہ ان کے بغیر نہ پی ٹی آئی وزارت اعلیٰ بنا سکتی تھی اپنا, نہ ہی پی ایم ایل این, اور دونوں جماعتوں نے پیشکش کر دی تھی. اور عین وقت کے اوپر چودھری شجاع صاحب نے نون لیگ کی حمایت کی, اور پرویز الہی صاحب نے جو ہے تحریک انصاف کی حمایت کی, اور وہاں پہ جو صورتحال تھی وہ بھی سب دنیا نے دیکھی. تو اس قسم کی ایک جماعت وہ آئی پی پی کے اوپر جو ہے کہ ہاتھ رکھا جا رہا ہے کہ اگر وہ کچھ نشستیں نکال لیں اور پھر کسی کی کوئی اکثریت نہ ہو, اور یہ اگر ڈیسائسو رول ادا کر سکتے ہوں تو پھر ان کا کوئی بندہ بنایا جائے. لیکن اب اصل جو ایشو ہے وہ یہی ہے کہ 8 فروری کو اگر پولنگ ہوتی ہے تو اس کے بعد پی ٹی آئی کے لوگ کو توڑا جا سکے گا یا نہیں توڑا جا سکے گا, یہ ایک ابھی تک کوشچن مارک ہے. اس کے اوپر بھی بات کرتے ہیں. دوسرا جو ہے کہ بلے کی واپسی کے لیے کہا جا رہا ہے کہ ایک دروازہ کھلا ہے, اور وہ یہ ہے کہ گزشتہ چند دنوں سے توقع کی جا رہی تھی کہ جب قاضی فائز عیسیٰ صاحب نے 2 دن کی جو ہے کہ وہ چیمبر ورک میں گئے تھے کہ وہ اپنا تفصیلی فیصلہ لکھ رہے ہیں بلے کی جو واپسی کا فیصلہ ہوا تھا, تو وہ جیسے ہی آئے گا تو پھر پٹیشن فائل کی جائے گی نظر ثانی کی, اور ریویو آف ججمنٹ اینڈ آرڈر جو سپریم کورٹ کا ایکٹ ہے بھی ریسنٹلی جو ابھی 2023 کے اندر منظور کیا گیا تھا, اس کے تحت پھر ابھی جو ہے کہ 3 رکنی بینچ کا فیصلہ ہے تو پھر اب 5 رکنی بینچ بنایا جائے گا, اور اس میں نئے جج ہوں گے. تو اس تناظر کے اندر جو ہے کہ یہ ایک ونڈو آف اپرچونٹی ہے. تفصیلی فیصلہ آ گیا, اس فیصلے میں قاضی فائز عیسیٰ صاحب نے یہ لکھا ہے, اور باقی پوری کی پوری ذمہ داری جو ہے وہ الیکشن کمیشن یا سپریم کورٹ نے اپنے کندھوں پہ لینے کی بجائے کہا جی کہ پی ٹی آئی کی ذمہ داری ہے کہ اگر نشان نہیں ملا, اور ساتھ فیصلے میں لکھا ہے کہ کسی بھی سیاسی جماعت سے اس کا نشان ہرگز نہیں لینا چاہیے چھوٹی موٹی غلطیوں کے اوپر. لیکن یہ بڑی وائلیشن تھی کہ انہوں نے الیکشن نہیں کروایا اور ان کو بار بار نوٹسز دیے گئے. حالانکہ پی ٹی آئی نے 2 بار الیکشن کیا, الیکشن کمیشن نے ان کو تسلیم نہیں کیا. یہ تھوڑا سا ایک فرق ہے. لیکن سپریم کورٹ کے اس فیصلے میں بھی تفصیلی فیصلہ جو جاری کیا گیا, تو ابھی تحریک انصاف امیڈیٹلی ان کو چاہیے کل اپنی ایک پٹیشن فائل کریں. آج ثناء اللہ مستی خیل کے معاملے کے اندر جو ہے کہ ان کے کاغذات جو ہیں کہ ان کی بحال کیے گئے ہیں, اور ابھی پرنٹنگ کا کام جو ہے کہ صرف اس کی پلیٹس بنی ہیں, اس کا کمپیوٹرائز کام ہوا ہے, لیکن وہ پرنٹنگ نہیں سٹارٹ ہوئی. صبح ہی اگر اس کو درخواست دائر کریں اور امیڈیٹ ساتھ درخواست دیں کہ فوری سماعت کی جائے, جیسے الیکشن کمیشن کی اسی دن سماعت ہوئی تھی, تو اگر 1-2 دن کے اندر یہ سماعت ہوتی ہے تو اس سے پھر ان کو اگر 5 رکنی بینچ یہ سمجھتا ہے کہ ان کو انتخابی نشان دیا جا سکتا ہے, تو پھر بڑی ایک اہم جو ہے کہ سیاسی یہ بازی پلٹ جائے گی. اور پھر 8 فروری کا سرپرائز یہ بھی ہو سکتا ہے کہ اگر ان کے پاس بلے کا نشان ہو تو پھر اس کے بعد جو ہے یہ تمام سیاسی جماعتیں جو ہیں کہ ان کے خلاف پی ٹی آئی جو ہے کہ کلین سویپ جو ہے کہ ون کرے گی. اور دوسرا ہے معاملہ کہ اگر نہیں ہوتا ہے ان کے پاس, تو پھر بھی ان کے ابھی جس انداز کے اندر پی ٹی آئی اپنی کمپین چلا رہی ہے, سوشل ایپس لانچ کی ہوئی ہیں انہوں نے, اور الیکشن ڈے کے حوالے سے بھی انہوں نے اپنا بڑا ہوم ورک کیا ہوا ہے کہ اگر نیٹ ڈاؤن بھی ہوتا ہے تو انہوں نے اپنی جو لیگل ٹیم ہے ہر ڈسٹرکٹس کے اندر, ہر تحصیل کے اندر, ان کو بڑا فعال بنایا ہوا ہے کہ وہ پولنگ ڈے کے اوپر جو پریزائڈنگ افسر ہے وہاں سے لے کر اور جو ریٹرننگ اور ڈسٹرکٹ ریٹرننگ افسرز کے پاس نتائج کی جو ترتیب ہے, جو نتائج مرتب ہونے ہیں وہاں تک, تمام کی تمام انہوں نے لیگل ٹیم اور اپنے جو تجربہ کار لوگ ہیں ان کو وہاں پہ مختص کیا جا رہا ہے, تاکہ
جو ووٹر ٹرن اوور ہو اس کو پھر انشور کیا جائے کہ اس کو تحفظ بھی دیا جا سکے. تو لیٹس سی دیکھتے ہیں کیا ڈیولپمنٹ ہوتی ہے. آج تک کے لیے اتنا ہی. خالد جمیل کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.